अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिर्रिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअददि मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलिय्यकल फ़रज। करबलाए मौला अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से इजहार मोहब्बत करने के लिए, इजहार हमदर्दी करने के लिए, इजहार ताज़ियत करने के लिए, इजहार तसलियत करने के लिए बेहतरीन मरकज़ है। आइए करबलाए मौला की तरफ रुख करके खड़े हो जाइए, सीने पे हाथ रख लीजिए, दिलों की धड़कनों को फ़िदाए तुराब इब्न अबू तुराब अलैहिस्सलाम करने की नीयत से बारगाह अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में तसलियत व ताज़ियत पेश करने के लिए आइए खड़े हो जाइए, मौला की बारगाह में सलाम और अर्ज़ अक़ीदत पेश करते हैं। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरिल मुअमिनीन व इब्न सय्यिदिल वसीय्यीन अली इब्न अबी तालिब। अस्सलामु अलैका या इब्ना फ़ातिमत ज़हरा सय्यिदत निसाइल आलमीन व अलल अरवाहिल्लती हल्लत बिफ़िनाइक अलैका मिन्नी सलामुल्लाह अबदम मा बक़ीतु व बक़ियल लैलु वन्नहार वला जअलहुल्लाहु आखिरल अहद मिन्नी लिज़ियारतिकुम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। या लैतना कुन्ना मअकुम फनफूज़ा फ़ौज़न अज़ीमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका या मौला या अबल फ़ज़लिल अब्बास या इब्न अमीरिल मुअमिनीन व इब्न सय्यिदिल वसीय्यीन अल मुतीअ लिल्लाहि व लिरसूलिहि व लिअमीरिल मुअमिनीन वल हसन वल हुसैन। अस्सलामु अलैका या क़तीअल कफ़ैन, अस्सलामु अलैका या हिजाब ज़ैनब, अस्सलामु अलैका या बाबल हवाइज। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए मिलकर कब्र बेचिराग, कब्र बेज़री, कब्र मज़लूम पर सलाम करते हैं। आइए मदीना की तरफ रुख कर लीजिए, जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की पाकीज़गी को सलाम पेश करते हैं। अस्सलामु अलैकी या बिन्त रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैकी या ज़ौजत अमीरिल मुअमिनीन अलीय्यिन वलिय्यिल्लाह, अस्सलामु अलैकी या उम्मल हसन वल हुसैन, अस्सलामु अलैकी या अय्यतुहल मज़लूमतुल मक़हूरा, अस्सलामु अलैकी या अय्यतुहल मकसूरतु दिलउहा, अस्सलामु अलैकी या अय्यतुहल मग़सूबतु हक़्क़हा, अस्सलामु अलैकी या अय्यतुहल मसलूबतु इर्स अबीहा,
अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। करबला मौला की पाक सरज़मीन पर आप सब की खिदमतों में खुशामदीद अर्ज़ करता हूँ। आज का दिन 28 दिसंबर सोमवार का दिन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की बारगाह में तस्लियत व ताज़ियत पेश करने का दिन है, क्योंकि शब लग रही है 13 जमादुल अव्वल की और शब शहादत है जनाब सैयदा ज़हरा हौराउल इंसिया उम्म अबीहा राहत क़ल्ब अबीहा जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की, क्योंकि 13 जमादुल अव्वल को जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की 75 दिन की शहादत की रिवायत के मुताबिक शहादत है। क्योंकि बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की शहादत से मुतालिक 3 रिवायतें ज़्यादा मशहूर हैं, जिनमें से 45 दिन के बाद शहादत हुई जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की। दूसरी रिवायत 75 दिन के बाद शहादत की रिवायत है। तीसरी रिवायत के मुताबिक 95 दिन की रिवायत की ताकीद की गई है। हमारे यहाँ पाक व हिंद में अमूमन 95 दिन वाली रिवायत को ज़्यादा मनाया जाता है, और इराक़ में जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की 75 दिन वाली रिवायत से लेकर 95 दिन की रिवायत तक गम के अयाम मनाए जाते हैं। इन्हें अयाम फ़ातिमिया सलामुल्लाह अलैहा कहा जाता है। इसी एतबार से आप देख रहे होंगे बैनुल हरमैन में लाइट्स रेड कर दी गई हैं। ये 75 दिन वाली रिवायत के इस हफ़्ते में रेड रहेंगी। बाकी अयाम में लोग अज़ादारी करते रहते हैं, 10 दिन तक अज़ादारी की जाती है। बाद में 95 दिन वाली रिवायत पर भी अज़ादारी बरगुज़ार की जाती है। लिहाजा हक़ रसूल अजर रिसालत के तौर पर हमें अदा करने की कोशिश करनी चाहिए, और जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा के मसाइब का तज़किरा करना चाहिए। उनसे मुताल्लिका ज़िक्र, दुआएँ, महफ़िल, मजालिस, अशआर, नोहे, मनक़बतें पढ़नी चाहिए। मनक़बतें अमूमन हमारे यहाँ इस एतबार से पढ़ी जाती हैं क्योंकि खुशी की कैफ़ियत महसूस होती है, लेकिन अगर ज़िक्र की नीयत से पढ़ी जाएँ तो शायद मायूब ना हो। बहरहाल ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम है, ज़िंदा रखना चाहिए, कोशिश करनी चाहिए, आमादा रहना चाहिए, तबलीग करनी चाहिए, और हर एतबार से हमें अपना तन मन धन खर्च करना चाहिए, बज़ल करना चाहिए, और हमें अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की रज़ा हासिल करने के लिए, हुज्जत खुदा के दिल को ठंडक पहुँचाने के लिए, हुज्जत खुदा यकीनन अपने अजदाद के गम में हमसे ज़्यादा मग़मूम है, क्योंकि जितना रिश्ता ज़्यादा कवी होता है उतना ज़्यादा दर्द का एहसास होता है, और हुज्जत खुदा से ज़्यादा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से कराबतदारी रखने का दावेदार कोई भी नहीं हो सकता, ना है और ना होगा। क्योंकि हकीकत में हुज्जत खुदा हर एतबार से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मीरास और रिसालत की तबलीग के वारिस हैं। रिसालत के बचे हुए काम जो कि तबलीग पर मबनी है, हुज्जत खुदा उनको अंजाम देंगे, इसीलिए वो सच्चे वारिस हैं, सच्चे जानशीन हैं। और मौला की बारगाह में हम तस्लियत व ताज़ियत भी पेश करेंगे। आज के दिन हमारे साथ मौजूद होंगे आज मनकबत ख़ान ज़वार सैयद ग़ुलाम मुर्तज़ा नकवी महदवी साहब बाबरलोई सखर पाकिस्तान से, मनकबत ख़ान ज़वार सलमान अली साहब खैरपुर मीरत सिंध पाकिस्तान से, और शायर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम अंजुम गदीरी लखनवी साहब लखनऊ हिंदुस्तान से। हमारे दोस्तान हमारे साथ होंगे ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की बारगाह में अर्ज़ अक़ीदत पेश करेंगे और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से
अजर दुनिया व आखरत चाहेंगे, जो वो अजर जो कि इनको दुनिया व आखरत में इज़्ज़त और सलामती अता फ़रमाए, और वो अजर जो कि इन्हें दुनिया व आखरत में नजात अता फ़रमाए। क्योंकि अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मंसूब होने के बाद नजात लाजमी हो जाती है, और निस्बत हमारी है ही ऐसी पाक ज़वात से कि उनकी निस्बत दुनिया में भी फ़ायदा देती है, इज़्ज़त देती है, और आखिरत में भी इज़्ज़त और फ़ायदा देती है। अब आप देखिए, हमारे प्रोग्राम को देख रहे हैं, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की निस्बत से देख रहे हैं। हकीकत यही है, हमारे चेहरे पर कोई लाल नहीं लगे हुए, ये लाल अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की मोहब्बत और मवद्दत के हैं, और ये मवद्दत व मोहब्बत ही है हमें जो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मुतमस्सिक रहने पर मजबूर करती है। और हुक्म है कि अजर रिसालत और अजर मवद्दत का हक़ यही है कि अहले बैत के चाहने वालों से मोहब्बत की जाए, अहले बैत के दुश्मनों से नफ़रत की जाए। जो शख्स अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के चाहने वालों से नफ़रत करता है, यकीनन वह अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की निस्बतों से बेज़ार है। इसलिए ऐसे शख्स के बारे में आप लोग हिदायत की दुआ करें। अगर लायक हिदायत हैं तो अल्लाह ताला उन्हें हिदायत अता फ़रमाए, वरना जिनसे वो मोहब्बत करते हैं, जिनसे वो लगाव रखते हैं, अल्लाह ताला उन्हें उन्हीं के साथ माशूर फ़रमाए। जो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के मुहिब्बों से मोहब्बत रखते हैं, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मोहब्बत रखने वालों के रस्तों से रोड़े हटाते हैं, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के मोहब्बत रखने वालों के लिए आसानियाँ पैदा करते हैं, ऐसे लोग यकीनन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से ही अजर पा सकते हैं। क्योंकि इंसान के दोस्त चंद किस्म के ही होते हैं। मासूम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, दोस्त एक तो आपका दोस्त है, एक दोस्त का दोस्त है, और एक दुश्मन का दोस्त का दुश्मन जो है वो आपका दोस्त नहीं हो सकता, बल्कि आपके दुश्मन का दुश्मन वो भी आपका दोस्त है। इसी तरीके से बरक्स जाएं, आपका दुश्मन एक तो आपका दुश्मन है, आपके दोस्त का दुश्मन आपका दुश्मन है, और तीसरा वो है जो आपके दुश्मन का दोस्त है, वो आपका दुश्मन है। लिहाजा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने जब इरशाद फरमा दिया तो हमें अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की सीरत को मानते हुए, बात को मानते हुए, अमल को मानते हुए हमें अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की सीरत पर अमल करना चाहिए। और अमल करने के लिए हम दुआ ही मांग सकते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमें अक्ल व शऊर अता फ़रमाए, क्योंकि अक्ल व शऊर जहाँ पर भी होगा वहाँ पे अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की सीरत पर अमल देखने को मिलेगा। जहाँ पे अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के अमल से, किरदार से, कौल से दूरी नज़र आए, वहाँ पे जहल होगा, वहाँ पे अबू जहल के मानने वाले होंगे, और वहीं पर जहालत का मरकज़ होगा। क्योंकि इल्म अहले बैत अलैहिमुस्सलाम है। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली बाब इल्म है। अमीरुल मोमिनीन से दुश्मनी करके, अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के घराने से दुश्मनी करके कोई शख्स इल्म का दावेदार नहीं हो सकता, कोई शख्स अक्ल का दावेदार नहीं हो सकता। कितना ही ज़ाहिरी तौर पर इंसान, जो कि ज़ाहिरी तौर पर इंसान है, अपने आप को आलिम, मुत्तकी और परहेजगार कहता रहे, लेकिन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से अगर वो अदावत रखता है, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के घराने से अदावत रखता है, जितना मर्जिया तबलीगात कर ले, जितना कुछ कर ले, उसका अजर नहीं मिल सकता, क्योंकि उसने अजर रिसालत अदा नहीं किया है। अजर रिसालत के लिए लाजमी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने वालों से मोहब्बत की जाए। और मोहब्बत का हक़ ये है कि अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के घराने के जितने भी अफराद हैं, एक घराने में हमारे यहाँ निस्बतें पाई जाती हैं। ये निस्बत औला निस्बत जो है, वो औला तरीन निस्बत जो है, जिन्हें हम अहले बैत अतहार कहते हैं, वो आइमा मासूमीन अलैहिमुस्सलाम और चहारदा मासूमीन अलैहिमुस्सलाम हैं। उनके बाद अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के घराने में जनाबे सानी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, मौला अब्बास अलैहिस्सलाम, शुहदाए करबला, या वो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के घराने के अफराद जो कि अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की राह में तबलीग करते हुए शहीद हो गए, मसलन नफ्स ज़किया हो गए सलामुल्लाह अलैह, या जिस तरीके से निस्बतों के साथ अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के साथ थे, यानी जनाब सलमान मोहम्मदी अलैहिस्सलाम हो गए। इनका एहतराम हमारे लिए वाजिब है, लाजमी है, और इनके एहतराम करने के साथ ही हम पहचाने जा सकते हैं कि हम कितने बाअक्ल और बाशऊर हैं।
تو اہل بیت علیہ السلام کے گھرانے کے اندر ہم جس طریقے سے جانتے ہیں کہ اہل بیت علیہ السلام کے گھرانے میں شب ہے جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ کی شہادت کی، تو اس اعتبار سے ہمارے ساتھ شاید دوستان کے کنٹیکٹ ہونے میں تاخیر ہے۔ بہرحال میں اتنی دیر میں آپ سے کچھ اہل بیت علیہ السلام سے متعلقہ باتیں عرض کر دیتا ہوں۔ مسدس ہے بحضور سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ: سیدہ زہرا بھی تو ہے، تو حجاب کبریا، تیری چوکھٹ سجدہ گاہ ہے، مرضیہ تو ہے راضیہ، انبیاء کا تو سہارا، تو خدا کا راز ہے، تو محمد کی ہے بیٹی، تو علی کا ناز ہے، تو امامت بانٹتی ہے، تو صدیقہ عابدہ، تو فرشتوں کی عبادت مرتضیٰ کی آن ہے، تو امامت پر ہے حجت ناطق قرآن ہے، تو ولایت کی حقیقت زاہدہ تو ساجدہ، تو ہے معصومہ زکیہ حق کی تو پہچان ہے، تو جہاں کی مالکہ ہے، تو خدا کی شان ہے، تو شفیعہ طاہرہ ہے، سیدہ تو فاطمہ، روٹیاں تو نے پکائیں آیتیں بنتی گئیں، تیرے بیٹے تو خدا کی حجتیں بنتی گئیں، تو معظمہ عالیہ ہے، تو ہے سدرہ منتہا، تیرا بابا ہے نبی، تو مادر حسنین ہے، تیرے سر کا تاج حیدر مالک دارین ہے، تو ولیہ، تو محدثہ، تو شفیقہ شافعہ، تو محمد کی بقا ہے، تو ہے خالق کا پتہ، تیری چوکھٹ پر جھکا جو وہ ولی بنتا گیا، تو تقیہ صالحہ، تو سیدہ خیر النساء، یہ رسولوں کا وسیلہ فخر مریم ہے بطول، مظہر توحید ہے یہ، مظہر توحید ہے یہ، آیتوں کا ہے نزول، ابتدا کی ابتدا ہے انتہا کی انتہا، سیدہ زہرا ہے، تو حجاب کبریا۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں منقبت خان زوار سید غلام مرتضی نقوی مہدوی صاحب بابر لوئی سکھر پاکستان سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یا علی مدد۔ مولا علی مدد۔ کربلائے مولا میں آپ کی آواز گونج رہی ہے، چاہوں گا ذکر اہل بیت علیہ السلام سے ہماری محفل کو نورانی تر فرمائیے، بسم اللہ کیجئے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وعلیکم السلام۔ مولا علی مدد، آپ کو بھی سلام یا علی مدد۔ بسم اللہ کیجئے گا جناب، آپ کی آواز لائیو نشر ہو رہی ہے، بسم اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان، بسم اللہ۔ الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین۔ کیا بات ہے فاطمہ تیرے نورین کی، واہ۔ بسم اللہ۔ آپ کی آواز سنی جا رہی ہے، ہم آپ کی آواز کو سن رہے ہیں، آپ پڑھتے رہیں، بسم اللہ کیجئے گا۔ ملتی نہیں مثال کہیں بھی تیرے حسین کی، انسانیت کو ملتی نہیں راہ چین کی، دنیا کو آج بھی ہے ضرورت حسین کی۔ واہ ماشاءاللہ۔ اے رب جہاں تجھ کو واسطہ بطول کا، صدقے میں سیدہ کے آج پوری کر دعا۔ اے رب جہاں، اے رب جہاں تجھ کو واسطہ بطول کا، صدقے میں سیدہ کے آج پوری کر دعا۔ اے رب جہاں۔ واہ۔
رحمان تیرا نام تو بڑا رحیم ہے، ہم سے جو کچھ گناہ ہوئے خدا تو بخش دے، یا رب تجھے واسطہ سید سجاد کا، مومن جو ہیں بیمار ان کو جلد شفا دے، ماؤں کو نیک مالک اولاد کرتا، صدقے میں سیدہ کے آج پوری کر دعا، اے رب جہاں، اے رب جہاں تجھ کو واسطہ بطول کا، صدقے میں سیدہ کے آج پوری کر دعا، اے رب جہاں، نکلے جو دعا پوری ہو زبان میں اثر دے، بے جرم اسیروں کو رہائی کی خبر دے، مالک جو ہے مقروض ان کا قرض ہو ادا، ماں باپ کی شناس کرے ایسی نظر دے، بیسم تمار جیسے ہر گھر میں ہو پیدا، صدقے میں سیدہ کے آج پوری کر دعا، یا رب جہاں، اے رب جہاں تجھ کو واسطہ بطول کا، صدقے میں سیدہ کے آج پوری کر دعا، اے رب جہاں، ماشاءاللہ۔ خیبر شکن کے پردہ دار بیٹی کے صدقے، محفوظ ہو ہر دور میں مستور کے پردے، بدکار کی نگاہ سے ہوں محفوظ ذوالجلال، قرآن کے علم سے ان کے قلب کو بھر دے، ہر بچی کو دے بی بی سکینہ کا تو لہجہ، صدقے میں سیدہ کے آج پوری کر دعا، اے رب جہاں، اے رب جہاں تجھ کو واسطہ بطول کا، صدقے میں سیدہ کے آج پوری کر دعا، اے رب جہاں، گونجے حرم حرم میں تلاوت قرآن کی، مسلم پہ برستی رہے رحمت قرآن کی، بوڑھے جوان دین کے علم سے لیس ہو، حاصل خدا ہمیں ہو سخا شہادت قرآن کی، قرآن کی تعلیم کو ہر قلب میں بسا، صدقے میں سیدہ کے آج پوری کر دعا، اے رب جہاں، دولت نہیں شہرت نہیں کچھ اور چاہیے، سرکار بارویں کا دیدار چاہیے، دستار پیمبر کا جو والی ہے بھیج دے، شیعوں کا ان کا بت خدا سالار بھیج دے، ارشد کو ایک بار تو کرب و بلا دکھا، صدقے میں سیدہ کے آج پوری کر دعا، اے رب جہاں، اے رب جہاں تجھ کو واسطہ بطول کا، صدقے میں سیدہ کے آج پوری کر دعا، اے رب جہاں، ماشاءاللہ۔ مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں، سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کرتے رہیں۔ بہت شکریہ آپ نے شرکت فرمائی، مولا آپ کی زبان میں مزید تاثیر عطا فرمائیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بھی آپ کے ساتھ ساتھ ہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کرتے رہیں، سدا آباد رہیں، سدا اہل بیت علیہ السلام سے متمسک رہیں، اور رب جہاں آپ کی دعائیں قبول فرمائیں اور آپ کی پریشانیاں دور فرمائیں۔ یہ تھے ہمارے ساتھ منقبت خان زوار سید غلام مرتضیٰ نقوی مہدوی صاحب، بابر لوئی سکھر، پاکستان سے۔ خداوند متعال آپ کی
तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फ़रमाए, सदा आबाद रहें, सदा शाद रहें। इंशाअल्लाह ये हमारा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का घराना सा बनता जा रहा है। इंशाअल्लाह नेक्स्ट टाइम भी साथ साथ हैं, वक्तन फ़वक्तन हम आपको ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए दावत देने का शरफ़ हासिल करते रहेंगे और हम आपस में मिलजुल कर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के ज़िक्र को आम करने का एक शरफ़ रखते हैं, इसे आम करते रहेंगे। सदा आबाद रहें, सदा शाद रहें। मनकबत खान ज़वार सलमान अली खैरपुर मीरठ सिंध पाकिस्तान से हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। या अली मदद, मौला अली मदद। करबला मोहल्ला में आपकी आवाज़ गूंज रही है। ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से हमारी महफिल को मुनव्वर तर फरमाइएगा, बिस्मिल्लाह कीजिएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुसैन बांट रहे हैं निजात ले जाओ, हुसैन बांट रहे हैं कुछ के बची कायनात ले जाओ, हुसैन बांट जाओ, ये करबला मोजिद की बात कफन में ले। अगर मुमकिन है तो चेहरे को आप माइक के सामने करके बोलिए, इस तरीके से आवाज़ आपकी क्लियर पेश हो जाएगी। निजात हुसैन बांट निजात जाओ, कहें घुमा लगता है कि आवाज़ में कोई कटिंग है, वो समझ नहीं आ रही। खुदावंद मुताला आपकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फ़रमाए। आपके यहाँ नेट में थोड़ी सी प्रॉब्लम चल रही है, इंशाअल्लाह नेक्स्ट टाइम आपके साथ हैं। कोशिश किया कीजिए जब भी आपको मौला का ज़िक्र करने के लिए दावत दी जाए, नेट को ज़रा अच्छा रखा कीजिए। इस तरीके से ये होता है कि आपने इतना इंतज़ार किया है बारी का, क्योंकि एक महीना डेढ़ महीना पहले आपको वक्त दिया जाता है ताकि आपका वक्त ज़ाया ना जाए और आप ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम को आसान अंदाज में पेश कर सकें। आप कोशिश किया कीजिए ऐसी जगह पर चले जाया कीजिए, मसलन जहाँ पर आप रहते हैं नेट ठीक नहीं है, कमरा है, जगह है, छत है, जहाँ पर भी आप जाकर ठीक पढ़ सकते हैं वहाँ पर चले जाया कीजिए ताकि नेट ठीक हो और आपकी आवाज़ ठीक पहुंच जाए, क्योंकि शायकीन आपको सुनना चाहते हैं, आपसे ज़िक्र सुनना चाहते हैं और आप अपना कीमती वक्त देते हैं। नेट के सबब से अगर आवाज़ ठीक ना पहुंचे, यकीनन आपको भी थोड़ी ज़हमत होती है, सुनने वालों को भी ज़हमत होती है। खुदावंद मुताला आपकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फ़रमाए। ये थे हमारे साथ मनकबत खान ज़वार सलमान अली साहब खैरपुर मीरठ सिंध से। खुदावंद मुताला आपकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फ़रमाए। इंशाअल्लाह नेक्स्ट टाइम भी आपके साथ साथ हैं। अगर वक्त की कमी के सबब से दोबारा ना मिल सकी कॉल, तो फिर इंशाअल्लाह नेक्स्ट टाइम दोबारा दावत दे दी जाएगी। मौला पर रहमतें बरकतें नाजिल फरमाए। जी हाँ, दोबारा लौट आए हैं, देखें इस दफ़ा आवाज़ अगर ठीक है। बिस्मिल्लाह। हक तो ये है हक के ज़हराना छुपाया जाए, हक तो ये है
حق زہرا نہ چھپایا جائے، ایسا قانون زمانے میں، ایسا قانون زمانے میں بنایا جائے، تو یہ ہے حق زہرا نہ چھپایا جائے، جس کی تعظیم کوٹتے تھے رسول عربی، جس کی تعظیم کوٹتے تھے رسول عربی، حسابوں میں کبھی پڑھایا جائے، تو یہ ہے حق زہرا نہ چھپایا جائے، بات یہ سوچو مسلمانوں صدق پڑھنے پر، بات یہ سوچو مسلمانوں صدق پڑھنے پر، کیوں ہے پابندی یہی راز، کیوں ہے پابندی یہی راز بتایا جائے، حق تو یہ ہے حق زہرا چھپایا جائے، کیا یہی درس محمد نے دیا تھا تم کو، کیا یہی درس محمد نے دیا تھا تم کو، بعد میرے میری بیٹی کو، بعد میرے میری بیٹی کو ستایا جائے، تو یہ ہے حق زہرا نہ چھپایا جائے، حق تو یہ ہے حق زہرا نہ چھپایا جائے، کیا خطا تھی جو ستم ڈھائے نبی زادی پر، کیا خطا تھی جو ستم ڈھائے نبی زادی پر، ہاتھ مر کر بھی نہ پہلو سے، ہاتھ مر کر بھی نہ پہلو سے ہٹایا جائے، تو یہ ہے حق زہرا چھپایا جائے، ایسا قانون زمانے میں، ایسا قانون زمانے میں بنایا جائے، پر محمد وآل محمد بلندی صلوات۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ بہت شکریہ، آپ نے شرکت فرمائی، مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں، سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام کرتے رہیں، مولا آپ کو آباد رکھیں، شاد رکھیں، سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا آپ پر رحمتیں برکتیں نازل فرمائیں۔ یہ تھے ہمارے ساتھ منقبت خان زوار سلمان علی صاحب خیر پور میرس سندھ سے، خداوند متعالی آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں، دنیا و عقبہ آپ کی اہل بیت علیہم السلام کے ساتھ ہو، اہل بیت علیہم السلام اپنے اجر کے طور پر، اجر رسالت کے طور پر، آپ کو اجر رسالت ادا کرنے کے طور پر آپ کو اہل بیت علیہم السلام کربلا کی زیارت نصیب فرمائیں، اپنا قرب نصیب فرمائیں۔ یقیناً اہل بیت علیہم السلام کا اجر ادا کرنا ہمارے لیے ناممکن ہے، کوشش کی جا سکتی ہے کہ اجر کرنے کی طرف سعی کریں، جستجو کریں، پیہم مستمر لگاتار اس عمل کو انجام دیتے رہیں، کبھی سینہ زنی میں، کبھی ماتمداری میں، کبھی ذکر میں، کبھی عزاداری میں، اور کبھی اہل بیت علیہم السلام کے لیے کھانا تقسیم کرنے میں، کبھی کھانا تقسیم کرنے والوں کی مدد کرنے میں، کبھی پکانے میں، کبھی پکانے والوں کی مدد کرنے میں، اور کبھی مجلس کے فرش بچھانے میں، کبھی مجلس کے فرش بچھانے والوں کی مدد کرنے میں۔
کبھی امام بارگاہ کی صفائی کرنے میں، کبھی بارگاہ کو بنانے میں، کبھی بارگاہ بنانے والوں کو داد و تحسین کرنے میں جتنا کر سکتے ہیں کرنا چاہیے، تاکہ ہم اہل بیت علیہ السلام کی نسبتوں کو جتنا ممکن ہو حاصل کر سکیں۔ شاعر اہل بیت علیہ السلام انجم غدیری لکھنوی صاحب لکھنؤ ہندوستان سے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یا علی مدد۔ یا علی علیہ السلام مدد۔ کربلا معلیٰ میں آپ کی پیاری آواز گونج رہی ہے، بغیر آپ کا وقت صرف کیے چاہوں گا ذکر اہل بیت علیہ السلام سے مودت کے پھول مومنین میں عام کیجیے، بسم اللہ کیجیے گا۔ اولاً چند قطعات پیش خدمت ہیں کہ جز تیرے رحم اتنا زیادہ کرے گا کون، واہ جز تیرے رحم اتنا زیادہ کرے گا کون، واہ آنسو کے بدلے خلد کا وعدہ کرے گا کون، واہ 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 آنسو کے بدلے خلد کا وعدہ کرے گا کون، واہ اور جن کا نسب خراب ہے بس ان کو چھوڑ کر، واہ جن کا نسب خراب ہے بس ان کو چھوڑ کر واہ اب تجھ سے دشمنی کا ارادہ کرے گا واہ کون۔ واہ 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 ماشاء اللہ۔ حضرت یہ بھی 4 میں سماعت فرمائیں گے کہ سرے رومال آنکھیں آنسوؤں نے، واہ سرے رومال آنکھیں آنسوؤں نے واہ پے تہذیب یوں پابند کر لیں، واہ پے تہذیب یوں پابند کر لیں واہ کہ ہوئی محسوس جب زہرا کی آہٹ، واہ ہوئی محسوس جب زہرا کی آہٹ واہ میرے اشکوں نے آنکھیں بند کر لیں۔ واہ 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 حضرت یہ بھی دیکھیں گے ایک مطلب ایک شعر کہ مفلس نہ بادشاہ نہ سلطان چاہیے، واہ مفلس نہ بادشاہ نہ سلطان چاہیے، واہ اس در کو حر کے جیسا پشیمان چاہیے، واہ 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 اس در کو حر کے جیسا پشیمان چاہیے، واہ اور زہرا کا ذکر ذکر علی کی فضا میں ہو، واہ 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 زہرا کا ذکر ذکر علی کی فضا میں ہو، واہ قرآن منقبت کو بھی جزدان چاہیے، واہ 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 زہرا کا ذکر ذکر علی کی فضا میں ہو، واہ قرآن منقبت کو بھی جزدان چاہیے۔ یہ بھی دیکھیں گے فتح سماعت فرمائیں گے عنایت کہ احتراماً بادب باہوش رہنا چاہیے، واہ احتراماً بادب باہوش رہنا چاہیے، واہ اور سماعت میں ولا کا جوش رہنا چاہیے، واہ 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 اور سماعت میں ولا کا جوش رہنا چاہیے، واہ کہ حکم دیتا ہے یہی قرآن کے سوروں کا سکوت، واہ حکم دیتا ہے یہی قرآن کے سوروں کا سکوت، جب علی بولے تمہیں خاموش رہنا واہ چاہیے، واہ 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 جب علی بولے تمہیں خاموش رہنا چاہیے۔ حضرات یہ بھی دیکھیں ایک مطلع ایک یہ بسم کہ اللہ دشت میں ملک وفا تعمیر کرنے کے لیے، واہ دشت میں ملک وفا تعمیر کرنے کے لیے واہ تشنگی آئی ہے دریا میں اترنے کے لیے، واہ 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 تشنگی آئی ہے دریا میں اترنے کے لیے، واہ اور ایک چلو آب دریا کو دیا تھا اس لیے، واہ ایک چلو آب دریا کو دیا تھا اس لیے، واہ ایک ہی چلو بہت ہے ڈوب مرنے کے لیے، واہ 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 ایک چلو آب دریا کو دیا تھا اس لیے، واہ ایک ہی چلو بہت ہے ڈوب مرنے کے لیے۔ حضرت یہ بھی دیکھیں 4 میں سے بسم اللہ کہ میدان میں سکون سے تلوار کے بغیر، واہ میدان میں سکون سے تلوار کے بغیر، واہ شانوں سے یہ غرور بھرے سر اتار لے، واہ سبحان اللہ شانوں سے یہ غرور بھرے سر اتار لے، واہ اور تھامے نہ بازوؤں کو اگر مرضی حسین، واہ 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 کہ تھامے نہ بازوؤں کو اگر مرضی حسین، عباس آسمان زمیں پر اتار لے، واہ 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 عباس آسمان زمیں پر اتار لے۔ یہ بھی دیکھیں 4 میں سے سماعت فرمائیں گے بسم کہ اللہ چھایا ہوا سکوت ہے لاکھوں کی فوج پر، واہ چھایا ہوا سکوت ہے لاکھوں کی فوج پر، واہ تصویر کہہ رہی ہے کہ منظر عجیب ہے، واہ
تصویر کہہ رہی ہے کہ منظر عجیب ہے، اور غازی تمہاری تیغ کی تحریر دیکھ کر، واہ سبحان اللہ، غازی تمہاری تیغ کی تحریر دیکھ کر محسوس ہو رہا ہے قیامت قریب ہے۔ واہ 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 واہ، غازی تمہاری تیغ کی تحریر دیکھ کر سبحان اللہ، محسوس ہو رہا ہے قیامت قریب ہے۔ حضرت یہ بھی دیکھیں گے، 4 مصرے بطور خاص فرمائیں گے بسم اللہ، کہ علی کی لاڈلی بیٹی ہے، نام زینب ہے۔ سبحان اللہ، علی کی لاڈلی بیٹی ہے، نام زینب ہے۔ واہ یہ آفتاب کی شدت کو روک سکتی ہے، واہ یہ آفتاب کی شدت کو روک سکتی ہے۔ سبحان اللہ، بتا دیا ہے یہ غازی نے توڑ کر تلوار، واہ بتا دیا ہے یہ غازی نے توڑ کر تلوار، واہ میری بہن بھی قیامت کو روک سکتی ہے۔ واہ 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 واہ، بتا دیا ہے یہ غازی نے توڑ کر تلوار، واہ میری بہن بھی قیامت کو روک سکتی ہے۔ حضرات یہ بھی دیکھیں 4 مصرے بسم کہ اللہ، دین محمدی پر نہ آئے کوئی زوال، واہ دین محمدی پر نہ آئے کوئی زوال، واہ دن بھر اسی عمل کے حوالے رہے حسین، واہ سبحان اللہ، دن بھر اسی عمل کے حوالے رہے حسین۔ سبحان اللہ، غازی کو اذن جنگ نہ دے کر بتا دیا، واہ غازی کو اذن جنگ نہ دے کر بتا دیا، واہ کعبے کو کربلا میں سنبھالے رہے حسین۔ واہ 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 واہ، غازی کو اذن جنگ نہ دے کر بتا دیا، واہ کعبے کو کربلا میں سنبھالے رہے حسین۔ حضرت یہ بھی دیکھیں 4 مصرے بطور خاص فرمائیں گے بسم اللہ، کہ آنکھوں میں ہے حسین کی عباس کا جلال، واہ آنکھوں میں ہے حسین کی عباس کا جلال، واہ ہرا رہے ہیں ظلم کے سائے حسین سے، واہ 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 واہ، ہرا رہے ہیں ظلم کے سائے حسین سے، واہ اور گر جائے آسماں سے پگھل کر زمین پر، واہ سبحان اللہ، گر جائے آسماں سے پگھل کر زمین پر، واہ سورج اگر نگاہ ملائے حسین سے، واہ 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 گر جائے آسماں سے پگھل کر زمین پر، واہ، سورج اگر نگاہ ملائے حسین سے۔ حضرات یہ بھی آخری کلام میں ہی 4 مصرے دیکھیں سنائیں گے بسم کہ اللہ، یہ سچ ہے تو ہماری روح میں ہے، دل کے اندر ہے، بسم اللہ، یہ سچ ہے تو ہماری روح میں ہے، دل کے اندر ہے، واہ تیری مدح و ثنا پھر بھی حد امکان سے باہر ہے، واہ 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 واہ، تیری مدح و ثنا پھر بھی حد امکان سے باہر ہے، واہ اور بہت ہی زیب دیتا ہے یہ لفظ کبریا تجھ کو، واہ بہت ہی زیب دیتا ہے یہ لفظ کبریا تجھ کو، تیرا اللہ بھی اکبر ہے اور بیٹا بھی اکبر ہے، واہ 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 واہ، سبحان اللہ، مولا بہت ہی زیب دیتا ہے یہ لفظ کبریا تجھ کو، واہ، تیرا اللہ بھی اکبر ہے اور بیٹا بھی اکبر۔ حضرات آخری کلام میں یہ 3 مسئلے اور چند اشعار اور سماعت فرمائیں میں گے۔ آپ سے معذرت چاہوں گا، خداوند متعال آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں۔ ٹائم اصل میں پروگرام کا بالکل ختم ہو گیا، جی چاہتا تھا کہ میں آپ سے بہت زیادہ سنوں، حقیقت جانیے کہ دل سیر نہیں ہوا، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بھی آپ کے ساتھ ساتھ ہیں۔ مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں، سدا آباد رہیں۔ یقین جانیے آپ ذکر لکھا، آپ نے پڑھا، آپ کا بہت بہت شکریہ، مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں۔ جی سیر نہیں ہوا، نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ دوبارہ بھی دعوت دینے کا شرف حاصل کروں گا۔ سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کرتے رہیں۔ یہ تھے ہمارے ساتھ شاعر اہل بیت علیہ السلام انجم غدیری لکھنوی صاحب، لکھنؤ ہندوستان سے۔ خداوند متعال آپ پر رحمتیں برکتیں نازل فرمائیں۔ مومنین نے ہمارے سے دعاؤں کے لیے بھی لکھا، جو کہ یقیناً میں نام لینے کا وقت نہیں رکھتا، اسی لیے میں آپ سب کے لیے کلی طور پر دعا کروں گا کہ جن دوستان نے یہ دعاؤں کے لیے لکھا، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم وقت اویلیبل ہونے پر میں آپ لوگوں کے لیے دعائیں ضرور کروں گا۔ خداوند متعال پر رحمتیں برکتیں نازل فرمائیں۔ اور دوستان کچھ بیمار تھے، انہوں نے صحت کے لیے کہا، خصوصاً حسین گردیزی صاحب کے بیٹے کو کرونا ہے، مولا انہیں صحت کاملہ عطا فرمائیں۔ اور بھی دوستان جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا، سب پر رحمتیں برکتیں ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو کربلا پہنچ کر امام حسین اور مولا عباس علیہ السلام کی بارگاہ میں دعائیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور مل کر دعا کریں، اللہم عجل ولیک الفرج۔